बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, आज का जो बयान है मेरे दोस्तों, शहरी के ऊपर है। शहरी की कितनी अहमियत है हर उस मुसलमान के वास्ते जिसने कलमा पढ़ा है दोस्तों। और ये रमजानुल मुबारक में इसकी बहुत ही ज़्यादा इतनी इज्जत क्यों की जाती है दोस्तों, तो सारी बातें हम इसी वीडियो में करने वाले हैं। तो चलते हैं दोस्तों मेरे दोस्तों। तो रोज़े पर इस कदर अजर और सवाब अजीम का वादा जिसका तसव्वुर भी किसी से नहीं हो सकता, इसलिए भी है कि ये एक बहुत मुशक्क़त और ख़ास तहम्मुल व बर्दाश्त और मेहनत की इबादत है मेरे दोस्तों। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सुबह सादिक से गरूब आफताब तक खाने पीने और अज़दवाजी ख्वाहिश के तकादा पर अमल करने से अपने को रोके रखना है। तो दोस्तों, अगर वीडियो में थोड़ा सा भी अच्छाई मिलेगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर करके जाना दोस्तों, और कमेंट बॉक्स में बताना कि कितनी अहमियत है इस शहरी की दोस्तों। तो कोई मामूली बात नहीं, इसमें काफ़ी ताब व मुशक्क़त बर्दाश्त करना पड़ता है, और इबादत में ताब व मुशक्क़त के मुक़दार ही अजर सवाब मिला करता है। असल तौर वजह में ये था कि रात को सो जाने के बाद खाना पीना वगैरह नाजायज हो जाता और शहरी के वक्त भी खाने पीने की इजाज़त ना मिलती, जैसा कि अहले किताब के यहाँ यही हुक्म था और इब्तिदाई इस्लाम में भी यही हुक्म रहा है। लेकिन खुदावंद आलिम की खास रहमत और खसूसी मेहरबानी है कि इसने शहरी की इजाज़त फरमाकर हम ज़ईफ़ों पर ख़ास इनाम फरमाया, और शहरी खाने पर सवाब में कमी तो क्या होती और ज़्यादा सवाब का वादा फरमाया। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, शहरी खाओ, शहरी खाने में बरकत है। और एक रिवायत में है कि शहरी खाओ अगर एक घूंट पानी की हो। अहमद, शहरी खाने का ये हुक्म इस्तिखाब के लिए है, इसलिए शहरी खाना मुस्तहब हुआ। और बरकत से मुराद हदीस में यह है कि शहरी खाने में सुन्नत पर अमल करने के सबब अजर अजीम मिलता है मेरे प्यारे दोस्तों। इसमें यह तो दीनी बरकत है, दूसरे सुबह सादिक के करीब खाने पीने से रोज़ा रखने पर आनत व मदद होगी और तमाम दिन उसी खाने पीने का असर बाकी रहेगा। तो शहरी खाने से रोज़ा रखने पर कोत भी हासिल होती है, ये इसमें दीनवी बरकत होती है। इसलिए शहरी का एहतमाम होना चाहिए कि ये हम खरमाहम सवाब का मुसदाक है। शहरी कहते हैं सब के आखिरी छठे हिस्से, यानी कि रात के आखिरी छठे हिस्से को जो लोग आधी रात या उसके करीब शहरी खाते हैं वो मुस्तहब की फजीलत से महरूम रहते हैं। शहरी में ताख़ीर देर करनी मुस्तहब है, मगर इतनी ताख़ीर ना की जावे कि सुबह सादिक के तुलू होने का वहम होने लगे। गरूब आफताब और सुबह सादिक के दरमियान हिस्से के 6 हिस्से बनाकर आखिरी छठे हिस्से में शहरी खाएं, और ऐसे वक्त पर शहरी ख़त्म कर दें कि उस वक्त यकीन हो कि अब सुबह सादिक नहीं हुई। इस तरह जो लोग शहरी बिल्कुल नहीं खाते
ان کو بھی چاہیے کہ وہ سحری کی فضیلت حاصل کرنے کی غرض سے کچھ نہ کچھ کھا پی لیا کریں، جیسا اوپر حدیث کے حوالے سے گزرا ہے کہ سحری کھاؤ اگرچہ گھونٹ پانی ہی ہو، کیونکہ سحری کی وجہ سے ہی اہل کتاب کے روزے سے ہمارے روزے میں فرق و امتیاز ہوتا ہے، جیسا کہ حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارے اور اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ کے روزے میں فرق سحری کھانے کا ہے میرے دوستو، مگر ساتھ ہی اس غلطی کی اصلاح بھی بہت ضروری ہے کہ اگر کسی دن غفلت کی وجہ سے وقت پر آنکھ نہیں کھلتی اور صبح صادق ہو جانے کی وجہ سے سحری کھانے کا موقع نہیں ملتا تو بعض عوام سمجھتے ہیں کہ روزہ رکھنا ضروری نہیں میرے دوستو، یہ پہلے سن لینا، اور وہ فرضی روزہ کو بھی سحری نہ ملنے کی وجہ سے ترک کر دیتے ہیں، تو ان کو خوب سمجھ لینا چاہیے کہ سحری کا کھانا صرف مستحب و افضل ہے، روزے کی شرط نہیں ہے، کیونکہ آپ سحری کے بغیر بس نیت ہونی چاہیے روزہ رکھنے کی، وہ آپ کو رکھنا ہے، اور نہ ہی سحری کا چھوٹ جانا روزہ کے قضا کر دینے کے لیے کوئی شرعی عذر ہے، اس لیے سحری کے فوت ہو جانے کی وجہ سے روزہ کو ہرگز نہیں چھوڑنا چاہیے میرے دوستو، یہ سمجھ لینا، بغیر سحری کھائے روزہ رکھنا فرض اور لازم ہے۔ سحری میں کھجور کا کھانا مستحب ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے مومن کی سحری میں کھجور خوب ہے، یہ مستحب گویا متروک ہو رہا ہے، اس کو رواج دینا چاہیے۔ ایک غلطی عام طور پر یہ ہو رہی ہے کہ سحری کھا کر لوگ اکثر سو جاتے ہیں اور نماز فجر کے لیے اٹھنے کا کوئی انتظام نہیں کیا جاتا، پھر اکثر ایسے وقت پر آنکھ کھلتی ہے کہ جماعت فجر ہو چکی ہوتی ہے، اور بعد مرتبہ تو وقت فجر ہی باقی نہیں رہتا اور سورج نکل چکا ہوتا ہے۔ یہ بہت بڑی غلطی ہونے کے علاوہ نعمت خداوندی کی سخت ناقدری بھی ہے کہ خدا تعالیٰ نے تو ہم کو سحری کی اجازت بطور انعام کے عطا فرمائی تھی، مگر ہم نے اس نعمت سے کام لینے کے بعد اپنے منعم کی یہ ناشکری کی کہ ہمیشہ کے فریضہ فجر کو اس کا وقت نکال کر یا تو بالکل فوت ہی کر دیا، اس کو نامکمل بنا دیا، کیونکہ بغیر جماعت کے جو نماز ادا کی جاتی ہے وہ ناقص ہوتی ہے، فرض تو ادا ہو جاتا ہے مگر اس پر کامل ثواب نہیں ملتا میرے پیارے دوستو، یہ سمجھنا پڑے گا۔ اس لیے سحری کھا کر ایسی حالت میں ہرگز نہیں سونا چاہیے جبکہ نماز فجر کی جماعت کے لیے اٹھانے کا کوئی انتظام نہ کیا گیا ہو اور سونے کی وجہ سے جماعت فجر کے فوت ہو جانے کے خطرہ ہو۔ حضرات فقہائے نے مغرب و عشاء کے درمیان سونے کو ایسی حالت میں مکروہ لکھا ہے جبکہ عشاء کی جماعت کے لیے بیدار ہونے پر وثوق اور بھروسہ نہ ہو اور اس کے فوت ہو جانے کا اندیشہ ہو میرے پیارے حضرات۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ خرابی بھی زیادہ اسی وجہ سے پیدا ہوئی ہے کہ عام طور پر لوگ سحری کو اس کے مستحب وقت سے پہلے کھانے کے عادی ہوتے ہیں، پھر صبح صادق میں چونکہ زیادہ وقت ہوتا ہے اس وجہ سے نیند کا غلبہ ہو کر صبح کی نماز سے محروم ہو جاتی ہے میرے پیارے دوستو۔ تو ایسا نہ کرو، اگر سحری آخر میں اسی کے مستحب وقت پر کھائی جائے اور صبح صادق ہونے پر اذان کے بعد جلدی جماعت فجر کرنے کا انتظام ہو جایا کرے تو اس طرح
اس خرابی کی کافی حد تک اصلاح ہو سکتی ہے، بچا جا سکتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، شہری کا احترام بہت ہی ضروری ہے، جو ہم نے پہلے ہی بتایا ہے۔ پہلے دوستو ہمیں اتنی چھوٹ نہیں تھی، لیکن میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سب کچھ یہ کھانے کی اجازت اللہ تعالیٰ سے مانگی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے، آمین ثم آمین۔